السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حکیم ملک رائٹس اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت میرا چینل مکہ مکرمہ سے لائیو۔ آج کافی دنوں کے بعد آج بارش ہوئی ہے اور کافی اچھا موسم ہے۔ ابھی عصر کی نماز کے بعد کا ٹائم ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں آج کافی زیادہ بارش ہوئی ہے اور حرم کی صفائی جاری ہے، گاڑیوں سے بھی ہو رہی ہے اور وہ سامنے لڑکے لگے ہوئے ہیں صفائی کرنے حرم کی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو بھی یہاں پہ آنا اور یہ خوبصورت منظر، یہ خوبصورت نظارے دیکھنا نصیب فرمائے۔ اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ پاک سب کو یہ سعادت نصیب فرمائے۔